आप सुन रहे हैं नॉवल उम्मुल यकीन, राइटर सुमेरा हमीद। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कैंसर की जंग जीतने के लिए तैयार हूँ। जिस दिन वो हॉस्पिटल में एडमिट हुई थी, उसी दिन उसने अपनी बीमारी की खबर को ऑफिशियल कर दिया था। खबर फिर से जंगल की आग की तरह फैली थी। जो लड़की पेरिस फैशन वीक को कवर करती रही थी, वो लड़की अब हॉस्पिटल के बेड पर होगी। उस तस्वीर ने कुछ लोगों को हिला कर रख दिया था और कुछ को जाहिर है सुकून नसीब हुआ था। उसकी शोहरत ने लातादाद लोगों को उसका दुश्मन बना दिया था। वही दुश्मन अब वक्त के बदलने पर खुश थे। उसके गिर्द कसे बीमारी के शिकंजे से नाला नहीं थे। उसके गिर्द कसे बीमारी के शिकंजे से नाला नहीं थे। न्यूज चैनल, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया के करता धरता उससे मिलना चाहते थे, इंटरव्यू करना चाहते थे, उसे लाइव ले जाना चाहते थे, कवर पर लाना चाहते थे। कैंसर के लिए काम करने वाले अदारे और एनजीओज उसे कुछ तामीरी मकासद के लिए एक्टिव करना चाहती थी। ब्लॉगर्स उसके हॉस्पिटल आना चाहते थे, उसकी ट्रीटमेंट को रिकॉर्ड करना चाहते थे, कुछ उसकी बीमारी को रियलिटी शो बनाना चाहते थे। वो 24 घंटे कैमरे को उसके साथ रखना चाहते थे। अब हर चीज बिकने लगी थी, अब हर चीज की कीमत लगने लगी थी, कैंसर की भी। चंद एनजीओज के अलावा बाकी सब सिर्फ अपने बिजनेस और फायदे के लिए ऑफर्स कर रहे थे। वो उस बदलती दुनिया के रंगों को देख देख कर परेशान हो रही थी। जमाना कदीम में जो पत्थर कोड़ियों को पड़ा करते थे, जमाना जदीद में भी वैसे ही कुछ पत्थर मौजूद थे। ये लालच के पत्थर हैं और ये जिंदा जिस्मों में, मुर्दा दिलों के हाथों में होते हैं। आप अपने एहसासात, कैफियत, तकलीफ और जो कुछ भी आप महसूस करती हैं वो हमारे लिए लिख सकती हैं। एनजीओ का नुमाइंदा उससे पूछ रहा था, किस लिए? कोई अपनी बीमारी या तकलीफ को यादगार क्यों बनाएगा? ये ठीक है, मैं सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव रही हूँ, लेकिन अब मेरी दिलचस्पी इन सब चीजों में सिफर हो चुकी है। मैं जिंदगी का एक एक लम्हा जीना चाहती हूँ, तस्वीरें खींच खींच कर पोस्ट करने में जाया नहीं करना चाहती। आप समझी नहीं मिस हुदा, आप समझी नहीं मिस हुदा, हमारी एनजीओज नॉन प्रॉफिट अदारा है। हमें शोहरत चाहिए ना बिजनेस। दुनिया में लातादाद लोग इस बीमारी से लड़ रहे हैं। इस बीमारी के लिए दवा और दुआ से ज्यादा जिस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत है वो है उम्मीद। ऐसी उम्मीद जो ये यकीन दिलाए कि बीमारी बड़ी नहीं होती, इंसान की हिम्मत और ताकत बड़ी होती है। उम्मीद उस बीमारी का नाम है जो कैंसर को मामूली और कोशिश को गैर मामूली बनाती है। हमें ये बहादुरी उन्हें देनी है। मेरे केस में तो उम्मीद ना होने के बराबर है, वो तलखी से हंसी। हर केस में उम्मीद होती है और यकीन भी। हम इतनी ज्यादा साइंस की जुबानें सीख चुके हैं कि मोजज़ों की जुबान भूल चुके हैं। वो चौंकी थी, तो आप मोजज़ों पे यकीन रखते हैं? आप ट्रीटमेंट नहीं करवाना चाहती थी, अब करवा रही हैं। क्या ये मोजज़ा नहीं? क्या आप खुदाई इशारे या खुदाई पैगाम पर इलाज पर रजामंद नहीं हुई? वो हैरान परेशान एनजीओ के नुमाइंदे की शक्ल देख रही थी। ऐसा ही हुआ था। क्या हमारी इस दुनिया का हर मंजर खुदा की निशानियों और पैगामों से भरा हुआ नहीं? वो पूछ रहा था। हाँ, ऐसा ही है, उसने इकरार किया। उसके सामने फरिश्ता मौजूद था, उसके साथ फरिश्ते मौजूद थे। उनके हाथों में उसकी भलाई के पैगाम थे। वो उसे फलाह की तरफ पेशकदमी पर उकसाते थे। वो उसे उम्मीद के जाम भर भर कर पिलाते थे। उससे बढ़कर क्या निशानी हो सकती है? होली बॉचर 27 साल ऑस्ट्रेलियन लड़की है। मैं उसके लिए थी का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, क्योंकि उसे ऐसे लोग कभी नहीं मरते। उसके एक खत ने लाखों लोगों की जिंदगियां बदल कर रख दी हैं। उसके लफ्जों ने जिंदगी के मुश्किल कुलिये आसानी से समझा दिए हैं। उसके खत का असर सबसे ज्यादा नौजवानों ने लिया है। वो मादी जिंदगी से निकलकर हकीकी जिंदगी की तरफ बढ़ने लगे हैं। मुर्दा दिलों को जिंदगी की मौजूदगी का एहसास दिला देना, ये भी जिंदगी देने के बराबर होता है मिस खुदा। अगर मैं मर गई तो लोग ना उम्मीद हो जाएंगे। वो खौफसदा थी। जिंदगी के साथ कभी अगर नहीं लगता। पैदा होने वाला कभी ये नहीं कह सकता अगर मैं पैदा हो गया, अगर मुझे जिंदगी अता कर दी गई। जिंदगी पहला मोजज़ा है जो इंसान के साथ होता है। वो पैदा हो चुका है, उसे कोई कीमत नहीं चुकानी पड़ती।
زندگی موجود رہتی ہے، وہ آگے شفٹ ہو جاتی ہے۔ ہمیں یہ چیزیں زیادہ اپسٹ نہیں کرتی کہ ہم مر جائیں گے، ہم تو اس لیے پریشان ہوتے ہیں کہ ہم دنیا چھوڑ دیں گے، کیونکہ ہم اس دنیا کو آخری یقین سمجھ کر بیٹھے ہوئے ہیں، آخری منزل اور سب سے بہترین جگہ۔ دکھائی دینے والی چیزیں حقیقت لگتی ہیں، اس لیے ہمیں دکھائی نہ دینے والی دنیا غیر حقیقی لگتی ہے یا پھر مشکوک، اور اس لیے اندیکھی دنیا، اندیکھے معجزے، اندیکھا یقین، یہ سب ہمیں قصے کہانیاں لگتے ہیں۔ ان میں کوئی کشش نہیں ہمارے لیے۔ ویسے بھی انسان شک کرنے میں جلدی اور یقین کرنے میں ذرا دیر کر دیتا ہے۔ مشکلیں زندگی کا نصیب ہیں تو آسانیاں اس زندگی کی منزل۔ ہمیں لوگوں کو ان کی منزلیں دکھانی ہے، انجام نہیں۔ انجام؟ اس نے ایسا پہلے کیوں نہیں سوچا تھا؟ وہ کس دنیا میں رہتی تھی؟ کیا آپ سمجھ گئیں؟ وہ بیچارہ کافی دیر سے بول رہا تھا۔ کچھ اس نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ کچھ دیر پہلے کئی باتوں میں صرف یہ بات شامل کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں صرف زندگی کی بات کرنی ہے، جو اتنی طاقتور ہے کہ کائنات کی ہر شے کو متوجہ کر لیتی ہے۔ زندگی یہ کائنات کے رب کو متوجہ کر چکی ہے، فرشتے نے کہا۔ خدا دلچسپی سے سن رہی تھی دونوں کو۔ کیا وہ بھی آسمان سے بھیجا گیا کوئی فرشتہ تھا، یا اب ہر انسان فرشتوں کی زبان میں بات کرے گا، ہر شے خدائی اشارہ ہوگی، ہر پھول امید بھری خوشبو دے گا، ہر کرن یقین بنے گی؟ کیا کائنات کی ہر شے ایسے ہی کام کرتی ہے؟ کس لیے؟ صرف اس لیے کہ وہ انسان ہے؟ کیوں؟ کیونکہ وہ کائنات میں سب سے زیادہ اہم ہے۔ ایسے کیسے؟ اس لیے کہ دنیا میں کوئی شے انسان سے زیادہ قیمتی نہیں۔ انسان ایسا ہی خاص الخاص ہے تو وہ عام کیوں بنتا ہے؟ موت امید کے دروازے بند نہیں کر سکتی مس خدا۔ ہمیں لوگوں کو یہی تو سکھانا ہے کہ زندگی لمبی مدت کا نہیں، ہر لمحے میں زندگی جینے کا نام ہے۔ کوئی بیماری لا علاج نہیں ہوتی، ہر درد کی دوا ہے، ہر دوا میں شفا ہے، اور یہ شفا انسان کے اندر موجود ہے۔ اسے اس شفا کو ڈھونڈ نکالنا ہے۔ بیماری انسان کو تنہا کر دیتی ہے، ہمیں اسے اس تنہائی سے نکالنا ہے، اسے واپس زندگی کا حصہ بنانا ہے۔ کینسر کا صرف نام ہی بیمار کو مرجھا کر رکھ دیتا ہے، وہ اپنے سینے پر پہاڑ سا بوجھ محسوس کرتا ہے، ہمیں اس بوجھ کو کم کرنا ہے۔ اس کی آنکھیں ڈبڈبا گئیں۔ کیا آپ ہمارے لیے لکھیں گی؟ کیا دوسرے انسانوں کے لیے امید بنے گی؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ وہ یکٹک اس کے پشت کے پیچھے کھڑے اپنے فرشتے کو دیکھ رہی تھی۔ اس دنیا کو اس وقت جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ امید ہے، فرشتہ کہہ رہا تھا۔ ہوا، پانی، خوراک، سانس سے بھی زیادہ۔ بے یقینی کی اس دنیا کو مایوسی کے گرداب سے نکلنے کی سخت ضرورت ہے۔ ڈپریشن، مایوسی، ناتمام خواہشیں، بے قراریاں، تکلیفیں، غم، بیماریاں سب امید کے ضرورت مند ہیں۔ دنیا بھر کے مفکروں، قلم کاروں اور اسکالرز کو چاہیے کہ وہ اپنے سب کام چھوڑ چھاڑ کر صرف امید بانٹنے میں لگ جائیں۔ ماؤں کو چاہیے کہ وہ صرف امید بھری لوریاں گائے۔ اس وقت بھی جب ان کے بچے گود سے نکل کر اپنے بچوں کو گود میں کھلانے لگے، لکھنے والے صرف امید لکھیں، گانے والے صرف اسے گائیں۔ دنیا کے ہر رنگ کو امید کے رنگ میں لپیٹ دیا جانا چاہیے۔ اس دنیا کے ہر انسان کو اس وقت جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ صرف امید ہے۔ ٹھیک ہے، میں لکھوں گی، وہ کہہ رہی تھی۔ فرشتے کی آنکھیں چمک اٹھی تھیں، وہ واقعی میں مسکرا رہا تھا۔ مس فائٹر 3 مہینے سے ہسپتال میں ہے۔ اس دوران وہ 3 بار چھٹی کی درخواست کر چکی تھی۔ وہ تینوں بار ڈاکٹرز نے اسے بہلا دیا تھا۔ ان کے پاس بہانوں کی کمی نہیں تھی، اس کے پاس انکار کی۔ چوتھی بار اس نے درخواست نہیں کی، التجا کی تھی کہ اسے 24 گھنٹے کے لیے ہاسپٹل سے باہر جانے دیا جائے۔ اس کی التجا کو مان لیا گیا تھا، اور اب وہ خوشی، آزادی، بے فکری، روشنی، آسمان، گھاس، پھولوں، پودوں، فرینڈز، کلاس فیلوز، پروفیسرز وغیرہ سے ملنے جا رہی تھی۔ ماما نے اسے وگ لا دی تھی، لیکن اسے پہن کر وہ اتنی دیر تک ہنستی رہی کہ اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ اف ماما، میں کتنی بیوقوف رہی ہوں نا،
آج وگ کو سر پر رکھا ہے تو اندازہ ہوا ہے کہ ہمارے قدرتی بال ہمیں وزنی نہیں لگتے، ہمیں کبھی بھی سر پر ان کا بوجھ محسوس نہیں کرتے۔ کیسی حیرت انگیز بات ہے، اور یہ بات مجھے آج معلوم ہوئی ہے۔ اس نے وگ نہیں پہنی اور اسٹالر سے سر کو کور کر لیا تھا۔ اس کی آنکھیں تک مسکرا رہی تھی، اس کی پوری ہستی گواہ تھی کہ وہ آج صحیح معنوں میں مسکرا رہی ہے۔ اس نے آج جانا تھا کہ زندگی کے ایک لمحے کی کیا قیمت ہوتی ہے۔ زندگی بیکار کے کاموں اور باتوں میں وقت اور انرجی برباد کرنے کا نام نہیں ہے۔ یہ تو لمحہ بلمحہ پھلنے پھولنے، روحانی منزل طے کرنے، اخلاقی مضبوطی حاصل کرنے کا نام ہے۔ زندگی تو وہ قطع اراضی ہے جہاں ہر روز کچھ نئے پھول کھلانے کا اہتمام کرنا ہے۔ لوز ڈینم کی جیبوں میں ہاتھ زن کیے، جوگرز کے بل پر 2 قدم چلتے، 3 قدم اچھلتے، 4 قدم جوشیلے، 5 قدم بھڑکیلے، کودتے پھانکتے وہ چل رہی تھی۔ ہر ڈریس کی ایک کوڈ چال ہوتی ہے، آج کی چال کا کوڈ خوشی تھا، آزادی اور بے فکری تھا۔ وہ بس سے یونیورسٹی آئی تھی، یہی اس نے اپنی فرینڈز کو بلا لیا تھا۔ اس کے کلاس فیلوز میں سب سے زیادہ تر یونیورسٹی میں ایڈوانس اسٹڈی کر رہے تھے۔ انہیں ان سب سے ملنا تھا، چونکہ چھٹی ایک ہی ملی تھی اس لیے وہ زیادہ شوقی نہیں ہو سکتی تھی۔ اسٹاپ پر اتر کر وہ یونیورسٹی تک پیدل چل رہی تھی۔ رک کر اس نے اپنے لیے آئس کریم لی تھی۔ شاپس کی ونڈو اسکرین میں اس نے اپنا عکس دیکھا تھا۔ سیٹ کرنے کے لیے بال نہیں تھے۔ کراس پیک میں ہاتھ ڈال کر اس نے لپ گلوس نکالا اور اسے ہونٹوں پر لگانے لگی۔ دوبارہ ہاتھ ڈالا تو گلاسز بھی مل گئے، ماما نے رکھے ہوں گے۔ اس نے آنکھوں پر لگا لیے، گردن کو ادھر ادھر کر کے خود کو دیکھا۔ شاپ کی بوڑھی مالکن باہر نکلی اور گملے میں لگے تازہ پھولوں میں سے ایک پھول توڑ کر اسے دیا۔ گیٹ ویل سون، ایسے ہی مسکراتی رہو، شان نے تھبک کر کہا۔ پرپل پھول، عورت کی مسکراہٹ اور شانے پر تھبکی، تینوں چیزوں نے اسے مالا مال کر دیا تھا۔ پھول اس نے ناک کے قریب کر لیا تھا۔ کتنی پاگل تھی۔ اب جانا تھا کہ زندگی خوشبو ماں کی خوشبو کی طرح ہوتی ہے، اور ان دونوں کی خوشبو کائنات کے کونے کونے سے آتی ہے۔ لائم وغیرہ سب یونیورسٹی کے لان میں گھاس پر بیٹھے اس کا انتظار کر رہے تھے۔ ان تک آتے آتے اسے کتنی بار رکنا پڑا، ہائے ہیلو کرنے، حال احوال پوچھنے والوں کے پاس رکنا پڑا۔ وہ اس خدا سے نہیں مل رہے تھے جو بہت امیر، فیشنیبل اور مشہور تھی، وہ اس خدا سے مل رہے تھے جو بیمار تھی اور جسے اچھے الفاظ اور بے شمار مسکراہٹوں کی ضرورت تھی۔ تمہیں ایسے گھٹیا کپڑے پہن کر یونیورسٹی نہیں آنا چاہیے تھا۔ لائم نے اس کے عجیب و غریب حلیے کی طرف اشارہ کیا۔ دیکھنے والے کیا کہیں گے؟ خدا اتنی غریب ہو گئی ہے کہ گھسی پٹی جینز پہننے پر مجبور ہو چکی ہے۔ اس نے کہکا لگایا۔ وہ آتے ہی کمر کے بل گھاس پر ڈھیر ہو گئی تھی۔ مجھے لگتا ہے ابھی تو میں امیر ہوئی ہوں۔ آج میرے پاس پورے 24 گھنٹے ہیں، پورے 24 گھنٹے۔ سب ڈاکٹرز کو میں بھاڑ میں جھونک آئی ہوں، دوائیاں لاک کر آئی ہوں، نرسز کو آنکھیں مار کر ہاسپٹل کو ٹاٹا بائے بائے کہہ آئی ہوں۔ 2 گھنٹے گزر چکے ہیں، باقی بچے پورے 20 گھنٹے۔ کیسا؟ وہ ہاتھ اٹھا کر سوالیہ پوچھ کر داد لینا چاہتی تھی۔ لگتا ہے تم نے ان ٹائم مووی دیکھ لی ہے، جہاں جس کے پاس جتنا وقت ہوتا ہے وہ اتنا ہی امیر ہوتا ہے۔ فی الحال تو تم سب مجھ سے زیادہ امیر ہو۔ گھاس پر وہ بچوں کی طرح مچل رہی تھی۔ تم ان 3 مہینوں میں کیا کرتی رہی ہو؟ میں تو انسٹا فیس بک پر تمہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک گیا تھا، اس کا کلاس فیلو پوچھ رہا تھا۔ اس نے کہکا لگایا۔ کنجوسو، کافی ہی پوچھ لو، اتنا لمبا سفر کر کے آئی ہوں۔ سفر سے اس کا مطلب تھا 3 مہینوں کا سفر۔ کسی کا بیگ گھسیٹ کر اس نے سر کے نیچے رکھ لیا تھا۔ بڑی پیاری ہوتی ہے گھاس واس یار، گھاس پر ہاتھ پھیرتے ہوئے خود سے کہا۔ کنجوس نہ کہو، غریب کہو۔ لائم نے بیگ میں سے گھٹیا سی چاکلیٹ نکال کر اس کی طرف اچھالی جو لیٹے لیٹے اس نے کیچ کر لی۔ جی چاہتا ہے کہ ایسی ہی ایک بڑی یونیورسٹی بناؤں اور اس پر خدا نام لکھ کر دنیا والوں کو گفٹ کر دوں۔ اس نے یونیورسٹی کی عمارت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ چکی تھی اور اطراف میں نظریں دوڑا رہی تھی۔ تم ہم غریبوں کو ایک ایک گھر گفٹ کرنے کے بارے میں کیوں نہیں سوچتی؟ یقین جانو کہ میں اپنے بیوی بچوں کی پیشانیوں تک پر تمہارا نام خودوا دوں گا، یہ بڑے بڑے حروف میں، خدا۔ لائم کی بات پر بے ساختہ کہکا پڑا تھا۔ بڑے بے غیرت ہو، اس نے منہ بنا کر کہا۔ ہاں، بہت بڑا والا بے غیرت ہوں، اب تو گھر ملے گا نا؟ وہ ہنسنے لگی۔
चलो यूनिवर्सिटी देखते हैं, प्रोफेसर से मिलते हैं, आज मुझे लाइब्रेरी भी देखनी है। वो उठकर खड़ी हो गई। क्यों लाइब्रेरी को शर्मिंदा करना है? वो सब साथ साथ चलने लगे थे। वो इन्हें लीड कर रही थी। नहीं, खुद को। मैं भी अपनी एक बुक लिख रही हूँ, उसने फख्र से बताया। वाह, क्या किस्मत है तुम्हारी। यानी किताबें पढ़ पढ़ कर बूढ़े हम हो गए और बुक लिखने की नौबत तुम पर आ गई। मुझे तो शर्म से डूब मरना चाहिए। अपने गोल्ड मेडल्स का फंदा बनाकर झूल मरो। इन 3 महीनों में मैंने 6 बुक्स पढ़ी हैं। चलते चलते वो एड़ी के बल घूमकर बताने लगी थी। ये इतना बड़ा वाला कारनामा था कि उसका मानना था कि उसे ट्रॉफी दी जानी चाहिए। पूरी 6, यानी इतना पढ़ लिया तुमने? क्यों अपने दिमाग बेचारे पर इतना बोझ डाला है डियर? जिस काम का वो आदी नहीं है, वो काम उससे जबरदस्ती क्यों करवाया? कैसे कैसे नहीं तड़पा होगा वो मासूम। कहता होगा, अच्छा भला फैशन में खप रहा था, ये कहाँ लगा दिया मुझे। शट अप। तुम मुझे हमेशा मुझसे जेलस रहे हो। अब मैं तुमसे हद दर्जा मुतासिर हो रहा हूँ, लाइम ने संजीदगी से कहा। तुम हैरान कुन हो, बल्कि बहुत खास हो। वो वाकई में बहुत हैरान था। वहां मौजूद हर शख्स हैरान था। वो खुदा नहीं थी जिसे वो जानते थे। इतने से वक्त में वो उनसे ज्यादा बेदार लगने लगी थी। उसकी चाल, उसका अंदाज, दुनिया को देखने वाली उसकी नजर, सब में इनकलाब बर्पा हो चुका था। उसके चेहरे पर मासूमाना खुशी थी। जिस यूनिवर्सिटी में वो पूरे 4 साल तक पढ़ती रही थी, इस यूनिवर्सिटी को वो आज ऐसे देख रही थी जैसे पहली बार यहाँ आई थी। यूनिवर्सिटी की चहल पहल ने उसका दिल हशाश बशाश कर दिया था। जिंदगी और दुनिया की रौनक इंसान के दम कदम से है, आवाज से, पुकार से, शोर से, कहकों से। कुछ फिक्र, ज्यादा बेफिक्री और जोशो खरोश से। वो अपनी क्लास की तरफ जा रही थी कि उसे कॉरिडोर में अपनी जैसी लड़कियां नजर आई। एक के सर पर कैप थी, दूसरी का बगैर बालों का सर नुमाया था। वो पहले कभी ये जान ही नहीं पाई थी कि जिंदगी के साथ साथ मौत भी चलती है, तंदुरुस्ती के साथ साथ बीमारी। फिर अपनी बीमारी पर उसने एकदम से जिंदगी को रोक क्यों लिया था? जो रूह बेदार कर दी गई है, उस पर कभी फुल स्टॉप नहीं लगता। ये जहां या वो जहां, सफर जारी रहता है। मरता तो जिस्म है, रूह को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचता। कैसे भी मुश्किलें आए, तकलीफें मिले, रंजो गम के जवार भाटा फूटे, इस जहान में, इस जिंदगी में कभी फुल स्टॉप ना लगाने दे। चलते रहे, सफर जारी रखे, बस चलते रहे। फरिश्ता अपनी बात कहे बगैर नहीं रह सका था। उसने चहक कर पीछे फरिश्ते की तरफ देखा और बेसाख्ता हंसी। ठीक कहा, बिल्कुल ठीक कहा। प्रोफेसर से मिलने के बाद उन सब ने लंच किया था। शाम को वे एक छोटा सा थिएटर शो देखने के लिए चले गए थे। उनका 10 लोगों का ग्रुप बसों में सफर कर रहा था। उन्हें लंच कहाँ करना है, कॉफी कहाँ पीनी है, कौन सा शो देखना है, किस पार्क को बर्बाद करना है, वो बहस कर रहे थे, झगड़ रहे थे, चिल्ला रहे थे, एक दूसरे को ताने दे रहे थे और कहके लगा रहे थे। कभी बस में बैठे, कभी फुटपाथ पर खड़े, कभी रेस्टोरेंट में मेजों के गिर्द कुर्सियां खींचते। वो सब हुदा और हुदा की कुछ पुरानी लेकिन मुझका खेज तस्वीरों को तशद्दुद का निशाना भी बना रहे थे। वो उसे उसकी कुछ ऐसी हरकतें याद दिला रहे थे जो यूनिवर्सिटी में वायरल हो रही थी। वो चल फिर कर उसका अंदाज अपना अपना कर उसकी नकलें उतार रहे थे। हंस हंस कर उसके पेट में दर्द होने लगा था। एक बार तुम ऐसा ड्रेस पहनकर यूनिवर्सिटी आई थी कि मैं चुपके से तुम्हारी तस्वीर लिए बगैर नहीं रह सका था। इतनी अच्छी लग रही थी मैं। अपनी तारीफ सुनकर उसे बड़ी खुशी हुई। इतनी अच्छी लग रही थी कि हंसी नहीं रुक रही थी। सोचा कि खुशियां बांटने से बढ़ती हैं, तो वो मैंने तस्वीर इधर उधर बांट दी। तुम सब बहुत कमीने रहे हो, उसने मुंह बना लिया था। वो सब कॉफी पी रहे थे और दिल पर भारी पत्थर रखकर उन्होंने कुछ महंगी वाली पेस्ट्रियां मंगवा ली थी। खुदा आज भी उन्हें महंगी ही पड़ने वाली थी। उफ ये महंगाई, उफ ये उनकी गुर्बत। किसी जोकर से कम तुम भी नहीं रही। गर्दन में सरिया, आंखों में सीसा, चाल में डोना, अंदाज कैटी पैरी। पता नहीं तुम अमीर लोग ऐसी वाहियात चीजें कहाँ से सीख लेते हो। दुनिया को जूती की नोक पर रखना और इंसान को इंसान ना समझना, दौलत तो बड़ी लानत है। हाँ ऐसा ही है। हुदा ने लाइम से इत्तेफाक किया। वो ऐसी ही रही थी, लेकिन वो अकेली तो ऐसी नहीं थी। आधी दुनिया इस जैसी थी। शो ऑफ और वाहियात, मगरूर और बददिमाग, जेब में सारी दुनिया की अथॉरिटी रखकर पोजीशन और स्टेटस की दौड़ में दौड़ने वाले गधे।
اس دوڑ سے باہر والے گدھوں نے اس کی میزبانی بہت دل سے کی تھی، باتوں سے اس کا دل بھر دیا تھا۔ اب اپنے ہاسپٹل بیڈ پر وہ ان باتوں کو مہینوں سوچ سکتی تھی۔ اس کی فرینڈز نے کہا کہ وہ اسے ڈراپ کر دیں گی، لیکن وہ نہیں مانی۔ شام 6 بجے تک وہ ان سب کے ساتھ رہی، پھر وہ ان سے الگ ہو گئی۔ وہ ایک ہی روٹ پر بار بار بسیں بدل بدل کر بیٹھ رہی تھی، چڑھتی تھی، اترتی تھی، چلتی تھی، اگلی بس میں بیٹھ جاتی تھی۔ وہ دنیا کے بہت سارے مناظر کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا چاہتی تھی، تاکہ وہ واپس جائے تو اس کے پاس یاد کرنے کے لیے بہت کچھ ہو۔ رات ہو گئی تو اس نے ایک جگہ سے ڈنر کیا، دوسری جگہ سے کافی پی، تیسری جگہ سے جوس، اور چوتھی جگہ بیٹھ کر وہ یہ سوچتی رہی کہ یہاں سے کیا کھایا جائے۔ ویٹر کی گھوریاں کھانے کے بعد وہ پانی پی کر اٹھ گئی۔ راہ چلتے راہگیر، بسوں میں بیٹھے مسافر، ریسٹورنٹس کے ویٹرز، کونے کی میز پر بیٹھی سرخ بالوں والی آنٹی، ونڈو شاپنگ کرتی مایوس صورت لڑکی، فون پر گرل فرینڈ سے بک جھک کرتا لڑکا، اس نے ہر منظر، ہر انسان، ہر احساس کو دل کی آنکھ سے دیکھا تھا۔ اسے سب بہت اچھا لگا تھا۔ ابھی رات کے 9 بجے تھے، اس کے پاس کافی وقت تھا۔ چلتے چلتے اسے مسجد دکھائی دی، پھر اس کی نظر چرچ پر پڑی۔ مسجد کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور چرچ کا بھی۔ وہ چونکی تھی۔ یہ بات آج اس کے علم میں آئی تھی کہ عبادت گاہوں کے دروازے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ اس نے مسجد کی طرف قدم بڑھا دیے تھے۔ وہ مسجد کو اندر سے دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ اللہ کہاں رہتا ہے، اپنے بندے کے دل میں۔ فرشتے نے کہا، وہ کیسے ملتا ہے؟ اس نے بے تاختہ پوچھا تھا۔ یقین سے، فرشتے نے اس کا بھی جواب دیا تھا۔